السلام علیکم ناظرین، میں محمد سلیمان ملک اے بی نائن نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ہمارے کے سی آر صاحب بھی جو کہ چیف منسٹر ہیں تلنگانہ کے، اور خاص طور پہ پولیس کو میں مبارکباد دینا چاہوں گا کہ پولیس بہت اچھا دن رات کمر بستہ ہو کر پبلک کی سیفٹی کے لیے اچھا کام انجام دے رہی ہے۔ آپ کے دیکھ سکتے ہیں شالیبنڈا پولیس آفیسر جہاں پہ سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنے کے لیے بہت اچھا کام انجام دے رہے ہیں۔ ناظرین، آپ یہ شاید رکھ رہے ہیں اے بی نائن نیوز پر، شالیبنڈا پولیس لمٹ علی نگر علی آباد سے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی سرگرم کارپوریٹر محترم المقام مظفر صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ یہاں پر شالیبنڈا حلقے میں علی نگر میں اناج کی تقسیم عمل میں آ رہی ہے۔ مظفر صاحب سے میں خواہش کروں گا کہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ کووڈ 19 کرونا وائرس انفیکشن بننے کی وجہ سے لاک ڈاؤن کیا گیا، اس کے بعد مسلسل مائگرینٹ لوگ بہت پریشان تھے۔ حکومت سے نمائندگی کر کے مائگرینٹ لوگوں کے لیے، چاہے وہ یو پی، بہار، جھارکھنڈ، مہاراشٹر، کرناٹکا، جو بھی اسٹیٹ سے تعلق رکھتے ہیں، وہ لوگ کافی پریشان تھے۔ ان لوگوں کو 500 روپے اور 12 کلو چاول حکومت سے نمائندگی کر کے دلوائے ہیں۔ یہاں میں علی آباد علی نگر روڈ پہ ممتاز خان صاحب اور مظفر خان صاحب کی زیر نگرانی یہ کام عمل میں آ رہا ہے۔ الحمدللہ ہماری یہ کوشش رہے گی کہ جو مائگرینٹ لوگ ہیں ان کو ہر کسی کو 500 روپے اور 12 کلو اناج تو اپریشیبل ہے۔ کافی اچھے خدمات تلنگانہ پولیس کے، اور سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنے کے لیے یہاں پبلک کو بار بار راغب کیا جا رہا ہے۔ بہت اچھے کارنامے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے۔ آپ یہ مشاہدہ کرتے ہیں اے بی نائن نیوز پر، شالیبنڈا حلقے شالیبنڈا علی آباد علی نگر سے اے بی نائن نیوز پر۔